تماسد باب رائے حجت خدا اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم اللہم کن ولی قال حجت ابن الحسن علیہ السلام صلواتک علیہ وعلی آبائہ فی ہذہ ساعت وفی کل ساعہ ولیاں وحافظاں وقائداں وناصراں ودلیلاں وعینہ حتیٰ تسکنہ وارزقتہم وتمتعوا فیہا طویلا یا رب الحسین بحق الحسین اشف صدر الحسین بظہور الحجت القائم آل محمد صلوات بابز دعا تھوڑا سارے عظیم دربار سے چل کے آیا قبول فرمائے الہی امین جڑی دعا کی رہی قبول ہوتی ہے مجلس عزا اور مسجد قبول ضرور ہوتی ہے میرے اللہ بانیاں نے مجلس سے توفیقات خیر اضافہ فرما بانیاں نے مجلس سے جتنے جملہ مرحومین چلے گئے میرے اللہ تمام دے درجات بلند فرما میرے اللہ موت حملے تو پہلے روضہ شبیر دا سلام نصیب فرما میرے اللہ صاحب تو اہم دعا میرے اللہ فلسطین لبنان اور بالخصوص پارا چنار دے مسلمانہ دی مدد فرما شہداء دے درجات بلند فرما میرے اللہ سانو مظلومین دے بارے حمایت اور قدم اٹھان دی توفیق عطا فرما میرے اللہ ظالمین نو نست و نابود فرما میرے اللہ پلک جھپکن تو پہلے آخری حجت دا ظہور فرما تمام دعواں دی قبولیت دی خاطر باواز بلند صلوات نعرہ تکبیر اللہ علی دا حالق حالق اکبر دا نا بلند ہے باواز بلند نعرہ تکبیر نعرہ رسالت مل کے نعرہ رسالت نعرہ حیدری یک زبان مل کے نعرہ حیدری حسینیت یزیدیت پاک سیدہ بلند تر صلوات اجازت ہے 4:17 میں کیا بیان کروں گا تیری شان یا علی میں کیا بیان کروں گا تیری شان یا علی یزدان جب ہے تیرا مدہان یا علی تہائی شکریہ میں کیا بیان کروں گا تیری شان یا علی یزدان جب ہے تیرا مدہان یا علی ہر چہرے کو دیکھتا ہوں تیرا ذکر چھیڑ کر ہر چہرے کو دیکھتا ہوں تیرا ذکر چھیڑ کر ہے تیرا ذکر نسل کی پہچان یا علی مل کے صلوات باواز بلند 4:17 سید ساجدین حیدری سید ساجدین سلالۃ الوسیین زین العابدین بادشاہ دی بارگاہ چ سجود اس کی گلی میں قیام کرتے ہیں ساجد جتنے بھی کائنات پیغمبر آئے سجدہ کیتا سجدے دی زینت نا سجاد ہے ٹھیک ہے سجود اس کی گلی میں قیام کرتے ہیں میرے امام کو سجدے سلام کرتے ہیں سجود اس کی گلی میں بھائی جان قیام کرتے ہیں میرے امام کو سجدے سلام کرتے ہیں علی نے چوم کے چہرہ کہا یہ عابد سے ہم اپنے امام تمہارے انعام کرتے ہیں صلوات جناب سیدہ عزیزات بابا زبان پنجی محرم الحرام شہادت امام سجاد بادشاہ اور جناب فضا سلام اللہ علیہ دی وفات میرا دل چاہتا ہے قصیدہ جناب فضا دا پڑھایا جائے اجازت ہے نا جناب فضا سلام اللہ علیہ پاکا دی پاک دائی قبر اچ گئے نکی رہن آئے قبر اچ نکی رہن سوال کر رہے بی بی پاک سوال دا جواب نہیں دے رہے ایک پاسیوں ویکھ رہے فرشتے کہہ رہے ہیں بی بی اسی تہاڈے نال سوال کر رہے ہاں تسی ایک پاسیوں ویکھ رہے ہو کیا ادھر کسے آنا ہے جڑا بی بی نے جواب دیتا میں سناواں بی بی فرمایا میری امداد کیتے میری امداد کیتے میری امداد کیتے
امداد کیتے سرداراں دے ویکھی میری امداد کیتے سرداراں دے ویکھی ذمہ زہرا نے جایا اے ذمہ واریاں دے ویکھی میری امداد حیدری میری امداد کیتے صلوات بی بی فرمایا متا منو عام سمجھو میں سیداں دی نوکر میں سیداں دی نوکر میں نہ بولا میری مرضی میں سیداں دی نوکر میں نہ بولا میری مرضی ਤੁਹਾਡਾ ਸਰਦਾਰ ਮੇਰੇ ਸਰਦਾਰਾਂ ਦਾ ਹੈ ਦਰਜ਼ੀ ਜਨਾਬੇ ਜਬਰੀਲ ਅਲੈਹਿਸ ਸਲਾਮ ਤੁਹਾਡਾ ਸਰਦਾਰ ਮੇਰੇ ਸਰਦਾਰਾਂ ਦਾ ਹੈ ਦਰਜ਼ੀ ਮੇਰੇ ਗਾਜ਼ੀ ਜੇ ਸੋਹਣੇ ਵਫਾਦਾਰਿਆਂ ਦੇ ਵੇਖੀ ਮੇਰੀ ਇਮਦਾਦ ਕੀਤੇ ਹੈਦਰੀ ਮਿਲ ਕੇ ਨਾਰਾ ਹੈਦਰੀ ਬੀਬੀ ਫਰਮਾਇਆ ਹੁਣੇ ਕਰਬਲ ਚੋਂ ਆਸਾਂ ਹੁਣੇ ਕਰਬਲ ਚੋਂ ਆਸਾਂ ਸੋਹਣੇ ਆਲੀਆ ਦੇ ਵੀਰੇ ਹੈਦਰੀ ਹੁਣੇ ਕਰਮਲ ਚੋਂ ਆਸਣ ਸੋਹਣੇ ਆਲੀਆ ਦੇ ਵੀਰੇ ਲੈ ਕੇ ਅੰਮਾ ਨੂੰ ਵੀ ਆਸੀ ਮੇਡਾ ਹਸਨ ਅਮੀਰੇ ਲੈ ਕੇ ਅੰਮਾ ਨੂੰ ਵੀ ਆਸੀ ਮੇਡਾ ਹਸਨ ਅਮੀਰੇ ਹੁਣੇ ਜਨਤਾ ਦੇ ਵਾਲੀ ਵਾਰੋਂ ਵਾਰਿਆਂ ਦੇ ਵੇਖੀ ਮੇਰੀ ਇਮਦਾਦ ਕੀਤੇ ਸਲਵਾ ਆਵਾਜ਼ ਬੁਲੰਦ ਸਲਵਾਤ ਬਰਵੱਲਾਹ ਦੁਆਏ ਪਾਰਾ ਚਨਾਰ ਦੇ ਮੁਸਲਮਾਨਾਂ ਦੇ ਮੇਰੇ ਅੱਲਾ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਮਦਦ ਫਰਮਾ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਮੇਰੇ ਅੱਲਾ ਗੈਬ ਤੋਂ ਮਦਦ ਫਰਮਾ ਔਰ ਸ਼ਹਦਾ ਦੇ ਦਰਜਾਤ ਬੁਲੰਦ ਫਰਮਾ ਸਾਨੂੰ ਇਸ ਕਾਬਲ ਬਣਾ ਜੋ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਆਵਾਜ਼ ਅਤੇ ਲੱਭੈ ਕਹਿਣ ਦੀ ਮੇਰੇ ਅੱਲਾ ਤੋਫੀਕ ਅਤਾ ਫਰਮਾ ਇਜਾਜ਼ਤ ਹੋਵੇ ਇੱਕ ਪਾਕ ਸੈਯਦ ਦਾ ਕਸੀਦਾ ਸੁਣਾਇਆ ਜਾਏ ਐ ਬਿੰਤੇ ਪੈਗੰਬਰ ਅਗਰ ਤੂੰ ਮਾਓ ਮੇ ਨਾ ਹੋਤੀ ਐ ਬਿੰਤੇ ਪੈਗੰਬਰ ਅਗਰ ਤੂੰ ਮਾਓ ਮੇ ਨਾ ਹੋਤੀ ਜੰਨਤ ਕਭੀ ਮਾਓ ਕੇ ਪਾਓ ਮੇ ਨਾ ਹੋਤੀ ਸਲਵਾਤ ਪਾਕ ਸਹੀ ਅਦਾ ਦੀ ਜ਼ਾਤ ਤੇ ਪੜਮਕ ਜ਼ਹਰਾ ਤੇਰੀ ਦਹਿਲੀਜ਼ ਕੇ ਜ਼ਹਰਾ ਤੇਰੀ ਦਹਿਲੀਜ਼ ਕੇ ਵਜਦਾਨ ਮੇ ਕਿਆ ਹੈ ਤਹਾਈ ਸ਼ੁਕਰੀਆ ਜ਼ਹਰਾ ਤੇਰੀ ਦਹਿਲੀਜ਼ ਕੇ ਵਜਦਾਨ ਮੇ ਕਿਆ ਹੈ ਜ਼ਹਰਾ ਤੇਰੀ ਦਹਿਲੀਜ਼ ਕੇ ਵਜਦਾਨ ਮੇ ਕਿਆ ਹੈ ਫਤਸਾਨੀ ਦੇ ਦਾਈ ਤਵੱਜੋ ਜ਼ਹਰਾ
تیری دہلیز کے وجدان میں کیا ہے؟ توحید کے ملبوز میں سرور بھی کھڑا ہے، توحید کے ملبوز میں سرور بھی کھڑا ہے، قرآن اترنے لگا، قرآن اترنے لگا، پھر قلب نبی پر سینے پہ فقط نام ہی زہرا کا لکھا ہے، سینے پہ فقط نام ہی زہرا کا لکھا ہے۔ عظمت جناب عباس پڑھ رہے ہیں، نو لاکھ جسے دیکھ کے، نو لاکھ جسے دیکھ کے اب کانپ رہے ہیں، عباس کی تحلیک میں بس تیری دعا ہے۔ حیدری علی عباس کی تحلیک میں بس تیری دعا ہے۔ صلوات بآواز بلند پڑھو، تم جہنم میں وہ تم جہنم میں وہ جلتا ہی رہے گا، زہرا کے دشمنوں کے مقدر میں خوف تھا، دوزک بھی ان کے جرم کی پوری سزا نہیں۔ تم جہنم میں وہ جلتا ہی رہے گا، زہرا تیرے دشمن کی یہ تھوڑی سی سزا ہے، زہرا حیدری مل کے نعرہ حیدری، زہرا تیرے دشمن کی یہ تھوڑی سی سزا ہے۔ صلوات بآواز بلند پڑھو، اب بات کچھ اس طرح سے سہن فاطمی ہوا، کس کی نظر لگی کہ گھر ماتمی ہوا، بہو صابر گزرے دنیا سے، بہو صابر گزرے دنیا سے، تے سجاد دا سب کمالے جے ہاشمی ہو کہ شام تڑی وہ کیتا سفر شمر دے نالے، او جیڑا را ساری وچ چمدا رہا ہاتھ پین دے رسی والے، پھٹ جگر گیا جدا پوپیاں نے کیتا چادر کان سوالے، تائیں تا پیا پڑدا دو صابر گزرے ہے وہ دنیا تے، ایک عابد ایک شبیرے ایک بین دساں من قتل تھیا وہ دوجا بین دنال اسیرے، ایک صابر دی پیشانی تو رہیے بین چکین دی تیرے، دوجا بین دا میت اٹھا کے پوچھ دائے
کت دفن کراں ہم شیر آہری وین ہے وہ شام دے بہاروں فضا تے کئیے موت دی بدلی چھائے میڈی پاک داوا رس جلدی منج مو متے اوندا دل گھبرائے امام سجاد امام باقر نو فرماندے او میں کو دفن کرے ہے وہ باد دے وچ پہلے او کو منج دفنائے او نہیں بول دے وقت شریفاں کو ساڈے پالن والی ماں اللہ لعنت اللہ علیہ کو مالک اللہ ذکر ازا کو سات سفر المظفر مجلس اعضاء بامقام چک مرتضیٰ میں جس میں علامہ اظہر عباس حیدری زیغم عباس مجتبائی آصف رضا گوندل سید شوال حیدر سید علی رضا ممدی پر علامہ عقیل حیدری وسیم عباس